बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MA पार्ट 1 पॉलिटिकल साइंस पेपर 1 वेस्टर्न पॉलिटिकल थाट्स लेक्चर नंबर 10 जर्मी बेंथम। अज़ीज़ तलबा व तलबात, मैं लेक्चर नंबर 10 में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस लेक्चर में मेरा मौजू बहस होगा जर्मी बेंथम और उसके पॉलिटिकल आइडियाज़। जर्मी बेंथम 1748 में लंदन में अमीर घराने में पैदा हुआ। पेशे के लिहाज से वकील था। इसका ज़्यादातर रुझान फ़िलासफ़ी ऑफ लॉ पर था। बेंथम जिस दौर में पैदा हुआ वो सनती इनकलाब का दौर था। उस वक्त बरतानवी माशरे में सियासी, सकाफ़ती, माशरती और माशी तब्दीलियाँ हो रही थी। बेंथम इन तब्दीलियों से मुतासर था और उसने भी सोचा कि बदलते हुए हालात और उन तब्दीलियों में अपना हिस्सा डाले। उसने बरतानिया में अपनी फ़िलासफ़ी के ज़रिए कानूनी और सियासी इस्लाहात की कोशिश की। बेंथम ने सोचा कि पॉलिटिक्स और इथिक्स को साइंसी बुनियाद देनी चाहिए। जर्मी बेंथम की किताबें ये हैं: नंबर 1 द फ्रैगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट, जो उसने 1776 में तहरीर की थी। नेक्स्ट है जी इंट्रोडक्शन टू द प्रिंसिपल्स ऑफ मॉरल्स एंड लेजिस्लेशन। अजीज़ तलबा व तलबात, अब मैं बात करता हूँ फितरी हकूक़ और फितरी कानून के बारे में। जर्मी बेंथम के क्या नज़रियात थे, तो लेट्स सी। जर्मी बेंथम ने फितरी हकूक़ और फितरी कानून के नज़रिए को रद्द किया। ही रिजेक्टेड द थ्योरीज ऑफ नेचुरल लॉ एंड राइट्स एंड मेंटेन दैट लॉ is made by the state and it is the command of sovereign. Rights also are created by the state and are not natural. कवानीन सिर्फ रियासत के ज़रिए ही बनते हैं। The state is the only source of law. Law and state have social utility. कोई भी कानून ऐसा नहीं होना चाहिए जो दुख दे। अगर कानून सुख देता है तो वो सही है। कानून के बारे में बेंथम के बड़े वाज़ेह अफ़कार हैं। रियासत को कम से कम कवानीन बनाने चाहिए, गलत काम की सज़ा होनी चाहिए। हम कानून को इसलिए कानून की इताअत करते हैं क्योंकि ये हमारे लिए फ़ायदा मंद हैं। सुर्ख लाइट पर पुलिस के डर से खड़ा नहीं हुआ जाता, बल्कि अपनी जान की फ़िक्र में लोग खड़े होते हैं। इस तरह इस कानून का फ़ायदा है। अगर किसी कानून का फ़ायदा नहीं है तो इसकी इताअत भी नहीं की जाएगी। फितरी हकूक़ का जो कंसेप्ट जॉन लॉक ने दिया था, बेंथम ने उसको मुस्तरद कर दिया क्योंकि रियासत के बगैर हकूक़ का कोई वजूद नहीं है। इस नेचुरल राइट्स को रिजेक्ट करके कानूनी हकूक़ की बात की है। बेंथम ने माहिदा इमरानी को भी मुस्तरद कर दिया। लोगों ने रियासत को इसलिए बनाया कि रियासत उनकी खुशियों को बढ़ाए। बेंथम ने कहा कि रियासत हमारे लिए मशीन की तरह काम करती है। जिस तरह मशीन अच्छी अच्छी चीज़ें बनाकर हमारे लिए खुशी का बायस बनती है, इस तरह रियासत को भी खुशी का बायस बनना चाहिए। बेंथम ने रूसो की जर्नल विल को भी मुस्तरद कर दिया। बेंथम ने मज़हब और सियासत को अलग अलग किया। बेंथम ने लीगल राइट्स की बात की है और रियासत के ज़रिए ही हकूक़ दिए जाते हैं, उसका ये नज़रिया था। अब मैं आपको नज़रिया अफ़ादियत के बारे में समझाता हूँ। बेंथम ने नज़रिया अफ़ादियत यूटिलिटेरियनिज़म पेश किया। बेंथम ने नज़रिया अफ़ादियत में
مشہور اصول دیا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ خوشی ہے. گریٹسٹ ہیپینیس آف گریٹسٹ نمبر. جرمی بینتھم کے مطابق انسان خوشی کو تلاش کرنے والا اور تکلیف سے بچنے والا جانور ہے. اب اگر دیکھا جائے تو انسان اپنی زندگی میں خوشی کی تلاش میں رہتا ہے اور اپنی تکالیف اور دکھوں کو کم کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے. اس کو بینتھم کی پلیئر پین تھیوری کہا جاتا ہے. بینتھم کے مطابق یوٹیلٹی سے مراد ہیپینس اور پلیئر ہے. بینتھم پرنسپل آف یوٹیلٹی اور دوسری طرف ہر وہ ایکٹیویٹی بینتھم پرنسپل آف یوٹیلٹی میں بتاتا ہے کہ ہماری ہر وہ ایکٹیویٹی بالکل درست ہے جو ہم کو فائدہ اور خوشی دے، اور دوسری طرف ہر وہ ایکٹیویٹی غلط ہے جو ہمیں دکھ اور تکلیف یا نقصان دے. یہ جو بینتھم نے کنسیپٹ دیا ہے اس کو ہی یوٹیلیٹیرینزم کہتے ہیں. پرنسپل آف یوٹیلٹی پر بہت زیادہ تنقید بھی ہوئی ہے، جیسے کہ ایک آدمی اگر کنویں میں گرا ہو اور دوسرا آدمی دیکھ کر خود اپنے آپ کو خطرے میں ڈال کر کیسے نکالے گا. اس میں تو اس کے لیے خوشی نہیں ہے کیونکہ وہ خطرے میں اپنے آپ کو ڈال رہا ہے. اب یہاں پر پرنسپل آف یوٹیلٹی کیسا ہے؟ بینتھم اس کا جواب دیتا ہے کہ جب ایک آدمی کی جان کو محفوظ کیا جائے تو یہ بھی خوشی کا سبب ہوگا. در حقیقت یہاں پر بھی پرنسپل آف یوٹیلٹی وائلیٹ نہیں ہوگا. ہر شخص سکھ چاہتا ہے اور ہر شخص چاہتا ہے کہ دکھ اس سے دور رہے. ایسا کام کیا جائے جس سے زیادہ سکھ پیدا ہو. اگر ہماری کوئی ایکٹیویٹی 10 لوگوں کے لیے خوشی کا باعث بنتی ہے اور 4 لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث ہے تو ہم وہ ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں کیونکہ یہ زیادہ لوگوں کے لیے خوشی کا باعث ہے. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ خوشی. ٹھیک ہے جی، یہ بینتھم کا کہنا ہے. ریاست اس لیے فائدہ مند ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کی خوشیوں کو بڑھاتی ہے یا دکھوں کو کم کرتی ہے. اب حکومت جو قوانین بنائے گی اس کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ قوانین میں زیادہ تر لوگوں کے لیے خوشی کا باعث بنے، نہ کہ تکلیف کا. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی عمل سے کسی ایک طبقے کو تکلیف ہوتی ہے، اس کے مقابلے اس سے زیادہ لوگوں کو خوشی ہوتی ہے، تو خوشی زیادہ لوگوں کو دینی چاہیے. جیسا کہ اگر حکومت چند امیر لوگوں پر ٹیکس عائد کرے اور اس کے مقابلے میں کثیر تعداد میں غریبوں پر خرچ کرے تو یہ عمل امیر طبقے کے لیے تکلیف کا باعث بنے گا. اب خوشی کے لیول کو دیکھنا ہے. چونکہ یہاں بڑے طبقے کے لیے خوشی حاصل ہو رہی ہے تو یہ عمل کیا جائے گا. اب بینتھم کہتا ہے کہ یہاں ہمیں حکومت کی ضرورت ہوتی ہے. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اوورآل پوری سوسائٹی کے لیے کام کرے اور زیادہ خوشی کا باعث بنے. بینتھم کے مطابق یوٹیلٹی کو ہم ماپ سکتے ہیں، معیار کر سکتے ہیں. وہ اس کو معیار کرنے کے لیے باقاعدہ فارمولہ بھی دیتا ہے. بینتھم اقلیت کے مفاد کو نظر انداز کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انفرادی آزادی پر دھیان نہیں دیتا. اگر نظریہ افادیت کا تنقیدی جائزہ لیا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ تمام لوگ اس تھیوری کو قبول نہیں کرتے. اس کو ایکسٹریمسٹ خیال کیا جاتا ہے. ہر فرد صرف فائدے کے لیے کام کرتا ہے. اس اعتبار سے انسان خود غرض اور لالچی ثابت ہو جاتا ہے. نظریہ افادیت فطرت انسانی کے تقاضوں پر پورا نہیں اترتا.